बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ने के फ़ायदे। मौजज़ात देखें, ज़िंदगी में एक ही बार ये अमल करें, हर मुश्किल फ़ौरी हल हो जाएगी। मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो में सूरत फ़ातिहा की आयत का नहायत ही पावरफुल और आज़मूदा वजीफ़ा आपको बताया जाएगा, जो कि आपने माह शवाल के आज के बाबरकत दिन करना है। जो सूरत फ़ातिहा एक ऐसी सूरत है कि हदीस शरीफ में आता है, एक मरतबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए हुए थे। ऊपर आसमान से एक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ आई तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ऊपर आसमान की तरफ देखकर फरमाया कि आज आसमान का वो दरवाज़ा खुला है, उससे पहले कभी नहीं खुला था। फिर वहाँ से एक फ़रिश्ता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा, खुश हो जाएं, दो नूर आपको ऐसे दिए गए हैं जो आपसे पहले कभी किसी नबी को नहीं दिए गए। वो सूरत फ़ातिहा और सूरत बकरा की आखिरी दो आयतें हैं, इनके हर लफ्ज़ में नूर है। ये उस सूरत की आयत बहुत फजीलत वाली है, जो इसकी तलावत करेगा, उसका वजीफ़ा करेगा, उससे बहुत से फ़ायदे हासिल होंगे। ये इंतहाई ख़ास और मुजरिब वजीफ़ा है। इसको पढ़ने से आपकी तकदीर बदल जाएगी और आप ख़ुद हैरान रह जाएंगे इंशाअल्लाह। जो शख्स आज ये अमल कर लेगा, अपने मन की मुरादों को पा लेगा। जिस ख्वाहिश के साथ, जिस इरादे के साथ इस सूरत की इस आयत का विर्द करेगा, इस तरीके से पढ़ेगा, इसका मकसद जायज़ हो, उसकी हाजत जायज़ हो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, मैंने करत को अपने और अपने बंदों के दरमियान दो हिस्सों में तकसीम कर दिया है और मेरे बंदे के लिए वही है जो वो मांगे। एक दूसरी रवायत में वारिद होता है कि उसमें से आधी क़रात यानी सूरत फ़ातिहा मेरे लिए है और आधी मेरे बंदे के लिए। जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, मेरे बंदे ने मेरी शान बयान की। जब बंदा अर्रहमान रहीम कहता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। जब बंदा कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन तो कहता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान है और मेरे बंदे के लिए वही है जो वो मुझसे मांगे। जब वो इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलज़्ज़ालिन कहता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, ये मेरे बंदे के लिए है और मेरा बंदा जो मांगे उसके लिए है। अब मैं सूरत फ़ातिहा का मुख्तसर तारुफ पेश करके इसका अमल आपको बताऊंगी। अगर इसका तारुफ ना पेश करूं तो फिर ये वीडियो अधूरी है। सूरत फ़ातिहा मक्का मुअज़्ज़मा में नाजिल हुई, इसमें 7 आयत हैं, ये बात तो आप जानते हैं। अब जो चीज़ जिस कदर जामिया सफ़ात और कमलात होगी, उसके उसी कदर ज़्यादा नाम वजूद में आएंगे। ये सूरत फ़ज़ाइल और बरक़ात के हवाले से नहायत ही जामिया सूरत है, इसलिए मुफ़स्सिरीन कराम ने इसके 27 नाम बयान किए हैं, जिनमें से मशहूर नाम ये हैं, फ़ातिहा यानी रहमत और बरकत, अल्लूम और हिकमत के दरवाज़े खोलने वाली, फ़ातिहुल किताब यानी किताब इलाही कुरान हकीम के इसरा और मारूफ़ की चाबी, उम्मुल कुरान यानी कुरान के मज़ामीन का खुलासा और माखिज़ सबर मसानी यानी बार बार पढ़े जाने वाली 7 आयतें, सूरत अल-हम्द यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना और मनहजात वाली सूरत, सूरतुल किन्स यानी फ़ज़ाइल और बरक़ात और इसरा और अमूज़ का ख़जाना, सूरतुल शफ़ा यानी तमाम जिस्मानी रूहानी अमराज़ की दवा। जैसा कि आपने जाना, इस सूरत के कई सारे नाम हैं और कई सारे वज़ाइफ़ हैं। अहदीस मुबारका में इस मुबारक सूरत के कई फ़ज़ाइल बयान हुए हैं। अगर हमें वो तमाम फ़ज़ाइल बयान करने बैठ जाऊं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। सूरत फ़ातिहा की और बहुत सारी फ़जीलतें हैं। कुरान की पहली सूरत जो इसका इफ्तिताह करती है, जो पूरे कुरान का मरकज़ी ख्याल है, जो एक ही वक्त पर अन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल नाजिल हुई। अरबी ज़बान मफ्तह चाबी को कहते हैं, जो ताले को खोलती है। सूरत फ़ातिहा ना सिर्फ पूरे कुरान के बंद ख़जाने को खोलती है, बल्कि इसको पढ़ने समझने से इंसानी जहन और दिल और सोच के ताले भी खुल जाते हैं। सूरत फ़ातिहा एक दुआ है जो बंदे ने पूरे सलीके के साथ खुदा से मांगी है, सिवा
اس صورت میں ہمیں رب سے کچھ مانگنے اور دعا کرنے کا طریقہ بھی بتا دیا گیا، اور ساتھ یہ بھی بتا دیا گیا کہ مانگنے والوں، دعا کرنے والوں، تمہیں معلوم بھی ہے کہ اللہ سے تمہیں کیا مانگنا چاہیے۔ انسان وہی چیز مانگتا ہے جس کا وہ شدید طلبگار ہوتا ہے۔ تو اے انسانوں، تمہیں سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ اور کچھ نہیں، ہدایت یعنی سیدھا راستہ ہے، اور خدا سے اس دنیا میں سب سے بڑی نعمت جو تمہیں مل سکتی ہے وہ ہدایت ہی ہے۔ ذرا سوچو، تمہیں وہ سب کچھ مل بھی گیا جو تم چاہتے ہو، لیکن ہدایت ہی نہ مل سکی تو پھر کیا ملا؟ سب ضرب صفر ہو گیا۔ سورۃ فاتحہ کی ایک آیت کے معنی سمندر پوشیدہ ہیں۔ یہ اللہ کی آخری کتاب قرآن مجید کے ابتدائی الفاظ ہیں، پھر آگے سارا قرآن ہے جہاں سے ہمیں وہ ہدایت یعنی سیدھا راستہ مل جائے گا جو ہم نے سورۃ فاتحہ میں اللہ سے مانگا ہے۔ سارا قرآن مجید اسی سورۃ فاتحہ ہی کی تشریح ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما گئے ہیں کہ سورۃ فاتحہ کی مثل کوئی چیز نہ تورات، زبور، انجیل میں ہے اور نہ ہی قرآن میں۔ یہی وجہ ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، سورۃ فاتحہ کی تشریح میں اتنی زیادہ کتابیں لکھی جا سکتی ہیں جن کتابوں کا وزن 100 اونٹ بھی نہیں اٹھا سکیں گے۔ نماز میں فاتحہ، دعا میں فاتحہ، دم میں فاتحہ، ذکر میں فاتحہ، تعزیت میں فاتحہ، شکر میں فاتحہ، ہر تقریر کی ابتدا میں فاتحہ۔ آج کا عمل بتانے سے پہلے آپ ایک واقعہ سن لیجئے کہ تاکہ سورۃ فاتحہ کی طاقت کا اندازہ بخوبی ہو سکے۔ ایک مرتبہ کسی شخص کو سانپ کاٹ گیا تو حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ نے اس شخص پر سورۃ فاتحہ پڑھ کر دم کیا تو وہ ٹھیک ہو گیا۔ تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو سعید، تمہیں کیسے معلوم ہو گیا کہ یہ رقیہ یعنی پڑھ کر پھونکنے کی صورت ہے؟ اس واقعے سے آپ سورۃ فاتحہ کی اہمیت کا اندازہ خود لگا سکتے ہیں۔ اس صورت میں کتنی زیادہ تاثیر ہے۔ وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی جانب چلتے ہیں جو آپ ہر نماز کے بعد بابرکت دن میں کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، اور عمل شروع کرنے سے پہلے اول اور آخر 3 مرتبہ درود شریف بھی پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی سماعت فرمائیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ فاتحہ کی ایک آیت پڑھنی ہے اور 100 دانوں کی ایک تسبیح پر اس آیت کو آپ نے شمار کرنا ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں۔ اس سے پہلی آیت میں بیان ہوا ہر طرح کی حمد و ثنا کا حقیقی مستحق اللہ تعالیٰ ہے، جو کہ سب جہانوں کو پالنے والا، بہت مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ اس آیت سے بندوں کو سکھایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی بندگی کا اظہار یوں کرو، اے اللہ عز و جل، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں کیونکہ عبادت کا مستحق صرف تو ہی ہے، اور تیرے علاوہ کوئی اس لائق ہی نہیں کہ اس کی عبادت کی جا سکے، اور حقیقی مدد کرنے والا بھی تو ہی ہے۔ تیری اجازت اور مرضی کے بغیر کوئی کسی کی قسم کی ظاہری، باطنی، جسمانی، روحانی، چھوٹی بڑی کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ اب اگر میں آپ کو اس عمل کے فوائد بتاؤں تو انہیں جان کر آپ کبھی زندگی میں اس عمل کو نہیں چھوڑیں گے۔ وہ فوائد کیا ہیں؟ یہ ہے، جسم میں کسی جگہ درد ہو، بخار، کینسر، کالا یرقان، فالج، نزلہ، زکام، سر درد یا قرض، کوئی بھی روحانی، جسمانی، چھوٹی بڑی بیماریاں ہوں، ان سب کے لیے یہ عمل نہایت شافی علاج ہے۔ جو کوئی بھی اس عمل کو کرتا ہے تو وہ ضرور اس پازیٹیو اثرات اپنی زندگی میں محسوس کرتا ہے۔ میں آپ کو بھی کہتی ہوں کہ آپ بھی اس عمل کو اپنی زندگی میں ضرور کریں۔ اس عمل کی برکتیں تو میں نے آپ کو بتا دی ہیں، مزید یہ کہ اس کی برکت سے آپ کے روزی روزگار، نیک تمناؤں، کاروبار میں اضافہ ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت اپنی غیبی اور لامحدود خزانوں سے آپ کا رزق بڑھا دے گا، اور انشاءاللہ ہر طرف سے آپ کو
خوشی ہی خوشیاں ہی ملیں گی۔ ہمیشہ کی طرح میں آپ کو یہی نصیحت کروں گی کہ ہر عمل کو صرف اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہی کیجیے گا۔ دنیا کی لالچ میں ہرگز مت کیجیے گا، اس سے آپ کا صرف ٹائم ہی ویسٹ ہوگا، ٹائم ہی ضائع ہوگا، کیونکہ وظیفوں میں اثر بالکل بھی نہیں رہے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس باکس میں ضرور شیئر کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیر۔